बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वही हुआ जिसका डर था, और हमारे लोग बाज नहीं आते ना, समझते नहीं हैं बात को, और समझते हैं कि शायद ये लैंड गुरु वाला फजूल में बातें करता है। चले मैं आज आपको लाइव डेमो देने जा रहा हूँ कि हो क्या गया। जिन लोगों ने न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान में इन्वेस्टमेंट की थी, अब पिछले 2 दिन से उनकी कॉलों पे कॉलें आ रही हैं, ओवरसीज की भी कॉल आनी शुरू हो गई हैं, और वो लोग जो लाहौर में बैठे थे, इन्वेस्ट उन्होंने गुजर खान में किया था, उनकी भी कॉलें आ रही हैं। कॉलें क्या आ रही हैं? अच्छा, इस टॉपिक के ऊपर, अच्छा मुझे वो कॉल करके कहते हैं शायद आपने नाम सुना हो, एक सोसाइटी है न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान, तो उसके बारे में हमारा एक थोड़ा सा प्रॉब्लम बन गया है। तो मैं कहता हूँ नाम तो मैंने सुना ही है, मैंने ना इस पर एक वीलॉग किया था 16 जुलाई को, तकरीबन 16 जुलाई बनती है, मैं शेयर भी कर देता हूँ। 2022 को, आज से तकरीबन 1.25 साल से भी ज़्यादा हो गया, मैंने वीलॉग किया था, और उसके अंदर जो चीज़ें कही थी आज हू बहू वही साबित हो गई हैं। ये मैं स्क्रीन शॉट भी आ रहा होगा, वो भी आप देखें, ये डेट भी आ रही है, और अब भी मैं आपके साथ ना वो रिकॉर्डिंग जो है ना चैनल पे भी मौजूद है, जाके वहाँ पे भी देख लें, यकीन नहीं आता। तो यहाँ पे भी मैं वो साथ चलाऊंगा, 3-4 मिनट आपने लाजमी सुननी है, और ये सिर्फ सुनाने का मकसद, मैं अपने आप को सही साबित नहीं कर रहा, मैं वो चीज़ें साबित करना चाह रहा हूँ कि जो एक इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको पता होनी चाहिए, आगे भी आपको फ्यूचर में फ़ायदा देंगी। ये लाजमी आप इसमें जो है ना आप क्लिप सुनिएगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ हुआ क्या। 10 लाख का जी लोगों को अब नुकसान होने जा रहा है। उसके अंदर 20 लाख की इन्वेस्टमेंट की थी, 10 लाख उनके डूब रहे हैं, और अब लोग फंसे हुए हैं कि 10 लाख नुकसान में चले जाएं, अदरवाइज उनको मजीद 15 लाख की एक इन्वेस्टमेंट करनी पड़ रही है। किस नाम की? डेवलपमेंट चार्जेस की। वो कह रहे हैं जी 20 लाख का आपका प्लॉट था, इसमें डेवलपमेंट चार्जेस शामिल नहीं थे, 75% उन्होंने डेवलपमेंट चार्जेस लगा दिए। अब वो कह रहे हैं 15 लाख आप और दें, यानी कि 35 लाख का उनको 5 मरले का प्लॉट पड़ जाएगा। अदरवाइज वो कहते हैं कि नहीं नहीं हम तो नहीं दे सकते, हमारा तो ये हम तो 20 लाख का सोच के यहाँ पे आए थे। तो वो कहते हैं ठीक है जी, इसको फिर वापस कर दें। वापस जाहिर है अब सैकड़ों लोग जब वापस करने जा रहे हैं, वो कह रहे हैं ठीक है 50% नेगेटिव में लेंगे, 20 लाख इन्वेस्ट किए, 10 लाख की हम आपको दे देते हैं। तो 10 लाख आपका कितने? 15 महीने में 10 लाख का नुकसान हो गया। अच्छा, ये जरा मेरी अब आप वीडियो एक दफा सुन लें, आपको आइडिया हो जाएगा, और ये आपके फ्यूचर में भी काम आएगा। और फिर इसके बाद मैं आपको सोल्यूशन बताने जा रहा हूं कि सोल्यूशन इसके क्या क्या हो सकते हैं। ठीक है, ये वीडियो जरा आप सुनें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जिस सोसाइटी के बारे में बात करने जा रहा हूँ वो है न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के ऊपर बात करूँगा। और किसी भी सोसाइटी का आपने एनालिसिस देखना हो तो 2 किस्म के मिलेंगे, एक उनकी फेवर में, एक अगेंस्ट। और जिन्होंने फाइलें ली होती हैं, जिन डीलर्स ने, जो ऑथोराइज डीलर होते हैं, जो वो ज़ाहिर है इनकी फेवर में बात करेंगे, वो तारीफ़ों के इतने पुल बांधेंगे कि ज़मीन आसमान के कलाबे मिला देंगे। और जो इस सोसाइटी के नहीं होंगे, जिनको डीलरशिप नहीं मिली होगी या जो काम नहीं कर रहे होंगे, इनके लिए दूसरों के लिए काम कर रहे होंगे, तो वो चीज़ें हाईलाइट करेंगे कि आप खुद परेशान हो जाएंगे कि पैसा इन्वेस्ट करूं या ना करूं। तो इनके पता लग जाए कि यहाँ पे प्राइसेस क्या मेट्रो सिटी कम दे रही है, ज़्यादा दे रही है, कितनी दे रही है। मेट्रो सिटी कहती है हम आपको 19,90,000 5 मरले का प्लॉट देते हैं, यानी कि आप कह लेंगे 20 लाख का हम आपको प्लॉट दे रहे हैं। और इसकी ये जो मैं 20 लाख बता रहा हूँ, ये सिर्फ लैंड की कॉस्ट है, इसमें डेवलपमेंट चार्जेस मौजूद नहीं है। और डेवलपमेंट चार्जेस की बात करूं तो जो लैंड की कॉस्ट है उसका मिनिमम भी 50% तो होना चाहिए। लाहौर में तो अक्सर सोसाइटी 75 से लेके 100% तक डेवलपमेंट चार्जेस डाल रही हैं इस वक्त। तो मैं कहता हूँ ये 50% ही डालते हैं, इससे कम भी हो सकता है, ये मेरी अपनी एक कैलकुलेशन है। तो 50% भी डालते हैं तो 10 लाख के करीब इनका बाद में जाके डेवलपमेंट चार्जेस बन जाएंगे। तो ये पड़ेगा प्लॉट आपको 30 लाख रुपए का। अच्छा जी, अब इसके साथ ही जो सोसाइटी है जो कि इससे पहले ही आती है, गुजर खान बाजार जैसे ही क्रॉस करते हैं 2 किलोमीटर की ड्राइव पे वो प्रिज्म टाउन जो है वो आ जाता है, जिसका मैंने पहले बताया। तो वो भी ऑफर कर रहे हैं 5 मरले का प्लॉट 30 लाख रुपए में। अब अक्सर लोग ये बात करेंगे, आपको डी ट्रैक भी करेंगे कि जनाब मेट्रो सिटी 20 लाख का दे रहा है, वो 30 लाख का दे रहा है। देखिए, इन्वेस्टर के लिए 10 लाख का मार्जिन है बीच में, और हमारे बेचारे लोग जो है ना वो कहेंगे हाँ बात तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है। उनके जो डेवलपमेंट चार्जेस हैं वो इन 30 लाख में इंक्लूड हुए हैं ऑलरेडी, जबकि इनके इंक्लूड नहीं है। तो जब ये इंक्लूड करेंगे मेट्रो सिटी वाले, तो इनकी भी कॉस्ट तकरीबन 30 लाख के करीब चली जाएगी। तो आप 5 मरले की कॉस्ट कह लें कि दोनों की बराबर ही है। तो आप ये नहीं कह सकते कि ये सस्ता दे रहे हैं या ये महंगा दे रहे हैं। ये मार्केट के हिसाब से जो वहाँ पे इस वक्त ऑलरेडी चल रहा है वो तकरीबन ठीक ही है। एक और सोसाइटी, चले जी, वीडियो आपने सारी सुन ली, सारी चीज़ें मैंने किस तरह एनालिसिस किया था कि कौन लोग यहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं और फ्यूचर इसका क्या हो सकता है, प्राइसिंग का क्या डिफरेंस आ रहा है। प्रिज्म टाउन के साथ पूरा मैंने इसका एनालिसिस दिया था कि लोग किस तरह आपको डी ट्रैक कर रहे हैं प्रिज्म टाउन को लेके,
کہ جی وہاں پہ 30 لاکھ کا 5 مرلے مل رہا ہے, یہاں پہ جی 20 لاکھ کا مل رہا ہے, 10 لاکھ کا تو انویسٹر کے لیے پہلی کوشن موجود ہے, لیکن اب تو یہاں 35 لاکھ کا ہو گیا. پریزم ٹاؤن والوں کو تو 30 لاکھ کا پڑا, 5 لاکھ کا تو آپ پھر نقصان میں چلے گئے نا. چلیں کوئی نہیں, انسان کے ساتھ زندگی میں ہوتا ہے. اب جن کی مجھے کالز آ رہی ہیں تو میں کہتا ہوں ویڈیو نہیں سنی تھی, وہ کہتے ہیں غلطی ہو گئی جی ہم نے کر دیا تھا, لیکن ہماری توبہ آئندہ کے بعد نا ہم انسٹالمنٹ والے کسی پروجیکٹ میں انویسٹ نہیں کریں گے. تو میں کہتا ہوں اگین آپ غلط بات کر رہے ہیں. آپ پتہ کیا غلط بات کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ جی میں پوزیشن پلاٹ میں صرف کیا کروں گا. اگر آپ کے پاس نالج نہیں ہے نا, علم نہیں ہے, اور آپ نے رائٹ بندے سے کنسلٹ نہیں کیا تو آپ کو آن گراؤنڈ میں بھی چننا لگے گا. آپ کے ساتھ آن گراؤنڈ میں بھی فراڈ ہوں گے, صرف پلاٹس میں نہیں ہوں گے, زندگی کے ہر شعبے میں آپ کے ساتھ فراڈ ہی فراڈ ہوگا. وہ 1000 روپے کا ہو یا 10 لاکھ کا فراڈ ہو آپ کے ساتھ. وجہ یہ ہے کیونکہ آپ نے پراپر سرچنگ نہیں کی, پراپر بندوں سے کنسلٹ نہیں کیا. دودھ لینے جاتے ہیں پورے شہر میں گھوم کے دیکھتے ہیں کس کا اچھا دودھ ہے, اپنے بچے کو پلانا ہے نا آپ نے, تو اپنے بچے کو چھت دینی ہے, اس کی آپ جو پیسہ آپ کے بچوں پہ لگنا تھا آپ وہ کہیں اور پیسہ انویسٹ کرتے ہیں جو آپ کا ڈوبتا ہے, بغیر نالج کے انویسٹ کرتے ہیں نا. آپ نے بیسیکلی اپنے بچوں کا حق مارا ہے. تو آپ یہ بات کیوں نہیں سمجھتے؟ 10 لاکھ 20 لاکھ جو ڈوبتے ہیں وہ آپ کے نہیں ڈوب رہے, آپ کے بچوں کا یہ حق تھا جو آپ کے بچوں کی اچھی ایجوکیشن پہ, ان کی خوراک پہ, ان کی کلوتھنگ پہ, ان کی ٹریولنگ پہ, ان کی گرومنگ پہ لگنا تھا, جو آپ نے اس طرح بغیر نالج کی وجہ سے غلطی آپ کی ہے. آن گراؤنڈ میں جائیں گے, اس کے اوپر میری ویڈیوز آ رہی ہیں, ڈیٹیل آ رہی ہیں, اس میں جا کے دیکھ لیں, اس کے اندر 10 قسم کے سکیمز ہیں. مقصد یہ ہے کہ سیکھنے کے بعد سمجھنے کے بعد انویسٹ کریں. ہم نے ٹریننگ کورس ایسے ہی نہیں نکالا. اب ہمارے ساتھ اوورسیز آ رہے ہیں, انویسٹمنٹ کیریئر کے لیے نکالا تھا, اوورسیز رہے ہیں, اور وہ اس ٹریننگ کا پارٹ بنے. 2 مہینے کے ہماری ٹریننگ کورس چل رہا ہے جس کے اندر ہم ہر چیز بتا. اب 25,000 روپے وہ ٹریننگ پہ دے رہے ہیں, لیکن وہ سیانے لوگ ہیں. ہمارے لوگ کہتے ہیں 25,000 روپے کی ٹریننگ, وہ سیانے لوگ ہیں جو 25,000 لگا کے وہ لاکھوں روپے کے فائدے لیں گے. کیوں؟ ان کا اگر ان کا کہیں ایک جگہ بھی 20 لاکھ 25 لاکھ ڈوب جاتا ہے, ان کی تو پوری زندگی گئی نا. تو ان کے لیے تو ضروری ہے کہ 25,000 میں کوئی بندہ اپنا پریکٹیکل نالج ان کے ساتھ شیئر کر دے. کوئی بھی نہیں کرتا, کوئی آپ کو 10 لاکھ میں بھی اپنا پریکٹیکل نالج نہیں دے گا. صرف ہم یہ والنٹیئر ورک اس لیے کر رہے ہیں تاکہ ہمارے پاکستانی بھائی جو اوورسیز میں بیٹھ کے بڑی محنت مزدوری کر کے یہاں پیسہ بھیجتے ہیں, ان کو پتا ہو کہ بھائی کہاں لگانا ہے کہاں نہیں لگانا, کون کون سے لوپ ہول ہوتے ہیں, ضائع کر کہاں سے پیسہ ضائع ہو جاتا ہے. چلیں جی, میں اب آپ کو بتاتا ہوں اب آپ نے کرنا کیا. میں بالکل بھی آپ کو ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ جی اب آپ اس کو 10 لاکھ نیگیٹو کے اندر بیچ دو. بالکل بھی میں ریکمینڈ نہیں کرنے جا رہا. آپ اس کو ریٹین کرو, جو ڈیولپمنٹ چارجز 15 لاکھ بنتے ہیں وہ ان کے پے کرو. اور مجھے کافی حد تک انشاءاللہ اللہ کی ذات پہ بلیو ہے, غیب پہ علم اس کو ہے کہ گروپ اچھا ہے, یہ آپ کو ڈیلیور کرے گا. یہ تو آپ کو بھی یقین ہے کہ یہ ڈیلیور کریں گے, سال بعد نہیں تو 2 سال کے بعد یہ ڈیلیور کریں گے. لینڈ بھی موجود ہے, ڈیولپمنٹ بھی یہ کر کے دیں گے, ڈیلیور بھی کریں گے. اب لوگ پوچھ رہے ہیں کہ جی کیا اگر میں 2 سال رکھنے کے بعد بھیج دوں تو مجھے کیا 8-10 لاکھ کا فائدہ ہو جائے گا؟ یعنی کہ 35 لاکھ کا پلاٹ ہے اور یہ کیا وہ 45 لاکھ کا ہو جائے گا 2 سال کے بعد؟ بھائی اگلے 5 سال پہ بھی نہیں ہوگا. یہ آپ لکھ لو میری بات. تو سمجھنے کی بات ہے نا. پھر دوبارہ ویڈیو دیکھو کہ یہاں کس نے آ کے انویسٹ کرنا ہے, کس نے گھر بنانا ہے, اینڈ یوزر نے بنانا ہے. چلے میں کہتا ہوں کہ آپ کو 45 نہیں آپ کو 50 لاکھ میں جائیں, میں کہتا ہوں میری بات یہ غلط ثابت ہو جائے, لیکن آپ نے کم سے کم 5 سال کا اس کا ٹائم فریم بنانا ہے کہ میں نے ڈیولپمنٹ چارجز بھی پے کرنے ہیں. اب سے لے کے 5 سال میں نے بیچنے کی بات نہیں کرنی, چپ کر کے کانوں میں روئی ڈال لینی ہے, کسی کی بات نہیں سننی ادھر کی ادھر کی. پھر آپ لوگ پینک ہوں گے نا. تو 5 سال اس کو ریٹین کریں, اس کے بعد بے شک 2 سال میں کہ آپ کو گین دے دے تو نکال دیں, لیکن میکسیمم آپ اس کو 5 سال کا ذہن میں رکھیں کہ 5 سال سے پہلے نہیں. تو جب اس طرح تھوڑا ٹائم لگے گا نا, چیزیں ڈیولپ بھی ہو جائیں گی, وہاں کنسٹرکشن شروع ہو جائیں گی, آبادی آ جائے گی, لوگ گھر بنانے شروع ہو جائیں گے, آٹومیٹکلی چیز اوپر جانی شروع ہو جاتی ہے. تو اس طرح ایک یہ سولوشن ہے, اس سے آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. ادروائز میں تو بالکل نہیں سمجھتا کہ 15 مہینے آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے اور یہ 10 لاکھ نقصان کر کے باہر نکل گئے تو آپ کو کیا گارنٹی ہے دوسری سوسائٹی میں آپ پھر جا کے اپنے وہ 10 لاکھ جو ملے ہیں نا اس کو بھی آپ اگلے 2 سال میں ایسے اڑا دو گے, آپ زیرو پہ آ جاؤ گے. یعنی کہ 3 سال کے اندر آپ 20 لاکھ سے زیرو میں آ جاؤ گے. تو میں بالکل بھی آپ کو ریکمینڈ نہیں کروں گا. اب آپ نے پنگا لیا ہے تو اس کو پورا کریں نا, تو تھوڑا برداشت کریں. ریئل اسٹیٹ کے اندر نا ٹیمپرامنٹ چاہیے ہوتا ہے, صبر چاہیے ہوتا ہے. یہ جلد باز لوگوں کا کام نہیں ہے. 6 مہینے کی, سال کی, 1.5 سال کی, اس کی بات سنی بیچ دی, اس کی بات سنی خرید لی. یہ ایسے لوگوں کا کام ہوتا ہی نہیں. یا تو آپ کو اس پنگے میں پڑنا نہیں چاہیے, پڑ گیا تھوڑا سا ویٹ کریں, میری بات اب مان لیں, پہلے تو نہیں مانی اب مان لیں. تو 5 سال کا ذہن میں رکھ کے چلیں اور انشاءاللہ اس کے بعد آپ نقصان میں نہیں جائیں گے, فائدے میں ہی جائیں گے. ادروائز تو آپ نقصان میں تو آج 50% نقصان میں تو جا ہی رہے ہیں نا. تو یہ سجیشن ہے میری. اب آپ کو سمجھ آتی ہے تو اس کو اڈاپٹ کر لیں. امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ.